جی ماشاء اللہ تبارک اللہ آ دیکھ رہے ماشاء اللہ جمعہ يوم عرفة سبحان الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صلي وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه أجمعين ما شاء الله تبارك الله سبحان الله ولله الحمد اور آج دیکھ رہے ہیں ما شاء الله تبارك الله کہ حرم پاک کے پاس صحن خالی نظر آ رہا ہے سبحان الله اور یہ کل کا پرسوں کا دن تھا ماشاءاللہ یہ جگہ بھری ہوئی تھی کل کیا دن تھا سبحان اللہ سبحان اللہ اور یہ حاجی جہاں یہاں پہ تھے میدان میں اس میں جو بھرا ہوا تھا ماشاءاللہ آج وہ میدان عرفات میں ہیں آج 9 تاریخ ہے ذوالحجہ کی اور آج حاجی حضرات سارے ماشاءاللہ تبارک اللہ مینا میں ہیں رات کو وہ سوری میدان عرفات میں رات کو مزدلفہ میں پہنچیں گے اللہ ان کے سب کے حج قبول کرے اللہ ان کے سب کے اللہ درجے بلند کرے اور سب دیکھنے والوں کا اللہ حج نصیب کرے اور یہاں کی آنے کی سعادت عطا اللہ فرمائے اور یہاں پہ آب زمزم پینے کی سعادت عطا فرمائے عمرہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ دل خوش ہو رہا ہے کہ وہ بھائی حاجی حضرات جتنے ملکوں کے تھے ماشاءاللہ اللہ ان کو نصیب کیا حج سبحان اللہ الحمدللہ اس کے آگے ابھی شیئر کرتے ہیں حرم میں جاتے ہیں انشاءاللہ پلیز یہ ویڈیو پوری دیکھیں انشاءاللہ آج کا منظر دیکھیں کہ دن اپنا جو ہوتا ہے ماشاءاللہ اپنا دن میں فرق ہوتا ہے کل کا دن تھا تو سارے حاجی ادھر تھے رشتی آج ماشاءاللہ کیسا ہے منظر اللہ کا گھر سبحان اللہ آج جمعے کے دن ہے ماشاءاللہ اور دیکھیں حرم کتنا خالی ہے آج کا روزہ ہوتا ہے لوگوں کا اس لیے زمزم لوگ نہیں پی رہے کہ نو ذوالحجہ کا تقریباً جو مکہ میں رہتے ہیں یا کہیں بھی رہتے ہیں ہمارے مسلمان بھائی روزہ رکھتے ہیں تو اس کی وجہ سے پانی کا استعمال کوئی کمی کرے گا اکثر نہیں ہے نہیں تو انشاءاللہ زمزم آب زمزم اس طرح خالی ہو یہ ہو سکتا ہے کبھی لوگ پیتے بڑے شوق سے اللہ ہر کسی کو آب زمزم نصیب کرے آمین بس یہی وجہ ہے کہ آب زمزم کا جو تلاجے ہیں اس کو بولتے ہیں کولر فارغ پڑے ہوئے ہیں گلاس کہ آج 9 ذوالحجہ کا لوگوں نے روزہ رکھا ہوا ہے اللہ سب کے گناہ معاف کرے اور اللہ سب کی حج نصیب کرے آمین ثم آمین اللہ ہمیں پیاری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ چلنے کا توفیق عطا فرمائے آمین اور اس سائیڈ والے بھی نظارے آپ کے ساتھ پیش کرتے ہیں اور لوگوں کی آمد حرم کی طرف ابھی کیونکہ جمعے کی نماز کا ٹائم نزدیک ہو رہا ہے تقریباً 11 بج چکے ہوں گے ابھی تھوڑا باہر جاتے ہیں گیٹ کے پاس جا کے جو ہے یہ جیاد والی سائیڈ ہے ماشاءاللہ یہ کبوتر ہے ماشاءاللہ آج کوئی نہیں ویسے حاجی ہوتے ہیں دانے لانے والے ماشاء اللہ بہت زیادہ لوگ ہوتے ہیں ماشاء اللہ اے کوئی آیا ہے بھائی دانے ڈال رہا ہے تو کبوتروں نے ہجوم لگا دیا کیونکہ حاجی ہوتے ہیں جب اکثریت ہوتی لوگوں کی تو دانے بیچنے والے یہاں پہ بندے زیادہ ہوتے ہیں آج کوئی نہیں ہے کیونکہ آج ذوالحجہ ہے تو لوگ سارے مینا کی طرف ہیں
سبحان الله سبحان الله. الله يزيد يا جردي. الصلاة على الأموات والأطفال يرحمكم الله. جی ماشاء اللہ تبارک اللہ ابھی جیسے نماز ہو گئی جمعہ کی ماشاء اللہ تو ابھی طواف پھر سے شروع ہو گیا آپ دیکھ رہے ہیں اللہ آپ کو بھی نصیب کرے دیکھنے والوں کو بھی طواف آپ سب کو دیکھنے والوں کو اللہ طواف نصیب کرے ماشاء اللہ آج ذوالحجہ کی 9 تاریخ تھی وقوف العرفہ
سبحان الله. اللہ نصیب کرے ہر کسی کو بھائی حج. سبحان اللہ. آج ہم مکہ میں الحرم میں. اللہ ہر کسی کو بھائی حج نصیب کرے. جو مینا عرفات میں ان کا بھی اللہ بھلا کرے, اللہ ان کے حج قبول کرے ماشاءاللہ. اور آج عصر کے بعد جو ٹائم ہے ماشاءاللہ وہ لازم دعا کریں, عصر سے لے کے مغرب تک استغفار پڑھیں, لا الہ الا اللہ پڑھیں, ذکر کریں ماشاءاللہ, ذکر کریں. یہ قبولیت کی ٹائم ہے عصر کے بعد. آج انشاءاللہ آج جو ہے نا اس وقت کو ضائع نہیں کرنا, کسی اور کاموں میں انشاءاللہ مصروف ہو جائیں اللہ کے ساتھ. عصر کے بعد آج ضرور, یہ کہیں بھی ہو, عرفات میں ہیں, بغیر عرفات میں ہیں, مینا کے علاوہ بھی کہیں عرفات میں ہیں, مثال طور پہ حج پہ نہیں گئے تو کہیں بھی اپنی جگہ پہ دعا مانگ سکتے ہیں. ابھی خطیب نے بتایا خطبے میں کہ یہ وقت, یہ گھڑیاں بڑی قیمتی ہیں. آج 9 تاریخ کی وقوف عرفہ والی, ان کو ضائع نہ کریں, ذکر کریں. اللہ آپ کی سب کی مغفرت کرے, ہر مسلمان کی, کیونکہ یہ ایک دن ہوتا ہے سال میں آتا ہے, اس کو قیمتی دن ہے, یہ اس کو ضائع نہ کریں. اور جو انڈیا اور پاکستان یا بنگلہ دیش میں ہیں ان کے پاس تو جیسے اسلامی دن کے حساب سے 9 تاریخ ہوگی, وہ ان کے لیے وہی اہمیت ہوگی جیسے رمضان میں عید کا چاند کہیں ہوتا ہے کہیں نہیں ہوتا, تو 9 تاریخ کی بھی نسبت یہی ہوگی انشاءاللہ. جب صبح کو آئے تھے تو ماشاءاللہ اتنی رش نہیں تھی, کیونکہ ماشاءاللہ لگتا ہے لوگ جو ماشاءاللہ ابھی شام افطاری کر کے پھر جائیں گے. اکثریت لوگ ماشاءاللہ ابھی آرام میں آرام فرما رہے ہیں ماشاءاللہ. آج روزہ ہے نا ماشاءاللہ, تو یہیں پہ بعض لوگ آرام کریں گے, افطاری کریں گے آج انشاءاللہ. ابھی تو نماز ختم ہوئی ہے جمعہ کی ماشاء اللہ, ورنہ یہ تلا جو کہاں خالی ہوتے تھے, اب زمزم کے رش لگی پڑی ہوتی تھی. آج پینے والا کوئی نہیں کیونکہ روزے ہے بھائی, روزے. السلام علیکم. آگے سہن میں باہر ماشاء اللہ, ماشاء اللہ دھوپ بھی ماشاء اللہ اتنی پیاری لگ رہی ہے, فرش سفید ہے نا تو اس کا عکس آنکھوں پہ آتا ہے. یہ فرش کا جو کلر ہے نا ماشاء اللہ سفید ہے, سنگ مرمر کے پتھر ہیں, تو دھوپ فوراً واپس. یہ ماشاء اللہ پانی کا فوارا چل رہا ہے ماشاء اللہ. کھجوریں لگی ہوئی ہیں اور پانی کے فوارے چل رہے ہیں ماشاء اللہ, زبردست. صفائی والے بھی آ گئے, یہ میرے خیال میں اپنی سیٹنگ کر رہے تھے لین میں لگ کے ماشاء اللہ. بڑا یعنی ماشاء اللہ جلدی جلدی صفائی کرتے ہیں حرم پاک میں, مدینہ منورہ میں صفائی کا بڑا خیال کیا جاتا ہے ماشاء اللہ. یہ دیکھیں ماشاء اللہ بڑی لمبی بس ہے ماشاء اللہ تبارک اللہ.
موجود، یہ بس وہاں بھی جاتی ہے جہاں پہ کسوا کعبہ ہے، کسوا کعبہ، شارع منصور، نزہ، السلام علیکم. چلو شکر ہے فری سروس ابھی ماشاء اللہ. ابھی آپ کدھر جا رہے؟ میں نزہ جا رہا ہوں. آپ لوگ کدھر رہتے ہیں؟ ماشاء اللہ. جی اگر آج کا ولاگ آپ کو اچھا لگا ہے تو پلیز آپ اس کو شیئر کریں، سبسکرائب کریں، لائک کریں. جزاکم اللہ خیر، بارک اللہ فیکم.